wabarakatuh. Dost, na ghar ke andar, na ghar ke bahar, hum kahin bhi andhera nahi chahte ki hame andheron ka samna karna pade. Hamare apno ko, wo hamare samne jin andheron ko hum dekh rahe hain, wo andhera ho. Ya jin andheron ko hum mehsoos karte hain, jo hamare dilon mein ho, wo andhera ho. Hame tamam andheron se apne ko bachane ka intezam karna chahiye. رسول نے جو طریقہ بتایا ہے اسے اپناتے ہوئے ہمیں اپنے آنے والی دنیا کا بھی انتظام اس آخرت کا انتظام کرنا چاہیے دلوں کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے منزل آخرت میں کامیابی پانے کے لیے دوستو سچا عقیدہ سچا ایمان اچھے اعمال ہماری آخرت بھی سنوار دی جائے گی ہم دنیا میں سربلندی کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں دوستو ملے گی بلندی عروج علو مرتبت رفعت ہمارے پروردگار کا گھر ہے ہمارے رسول کا در ہے دل کی دنیا کو اندھیرے سے کام جو حشر میں آئے وہ کمائے رکھیے کامیابی عطا فرمائے ہر جگہ ہمیں بلندی عطا فرمائے آمین ورحمت اللہ وبرکاتہ